अस्सलाम वालेकुम। आज इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि व्हाट इज इन्फ्लेशन, कि इन्फ्लेशन क्या होता है। अब मैं आसान लफ्ज़ों में आपको समझाना चाहता हूँ कि मिसाल के तौर पर हम डेली जो कुछ खाते हैं पीते हैं उनकी कीमतों में इजाफे को इन्फ्लेशन कहते हैं, उर्दू में उसको हम महंगाई कहते हैं। अब हम बहुत सुनते हैं कि जब पिछले ज़माने में जब हम कुछ खाते थे पीते थे तो एक चीज़ जो उस टाइम हमें 10 रुपये का मिलता है तो वो चीज़ अब 100 रुपये का हो गई, या कभी आप वो 20 रुपये का होता तो वो अब 200 रुपये का। अब ये होता क्यों है, इसके पीछे मैं आप लोगों को आज 4 रीज़न बताऊंगा। एज ए इकोनॉमिस्ट मैं आप लोगों को ये चीज़ें बताऊंगा कि आप लोग उसको समझ सके कि इन्फ्लेशन क्यों होता है। ठीक है, सबसे पहले जो पहला रीज़न इसका आता है, ठीक है, इसको हम कहते हैं इकोनॉमिक बूम। इकोनॉमिक बूम का ये मतलब है जब आपकी इकोनॉमी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, प्रोडक्शन ज्यादा हो जाती है, वहां पे लोग फिर क्या होते हैं, स्पेंडिंग पावर ज्यादा होता है, लोग क्या करते हैं, अखराजात ज्यादा करते हैं। ठीक है, ग्रोथ जब बढ़ती है तब ही आपकी इकोनॉमी के अंदर क्या हो जाता है, स्पेंडिंग ज्यादा हो जाती है। मिसाल के तौर पर वहां पे एक कंपनी होता है, ठीक, एक कंपनी जब कोई भी प्रोडक्शन करता है, प्रोडक्शन जब लोग आएंगे ज्यादा, वहां से चीजें खरीदने के लिए लोग ज्यादा आएंगे, तो तब कंपनी क्या करती है, वहां पे उसके ऊपर कीमतें क्या करती है, बढ़ाती है। इसको हम क्या कहते हैं, डिमांड फुल इन्फ्लेशन। जब आपकी किसी चीज के लिए क्या हो जाता है, डिमांड ज्यादा हो जाती है, तब वहां पे इन्फ्लेशन आ जाते हैं। ठीक है, डिमांड से आप ज्यादा डिमांड करोगे तो लोग क्या करेंगे, कंपनी हो गया, जो भी स्टोर्स हो जाते हैं उसके ऊपर क्या करते हैं, वो अपना एक और कीमत बढ़ा देते हैं, तब वहां से क्या हो शुरू हो जाते हैं, इन्फ्लेशन आ जाती है। ठीक है, अच्छा, दूसरा एक नेक्स्ट जो इसका दूसरा रीजन है उसका मतलब है इंक्रीज इन द प्राइसेस ऑफ रॉ मटेरियल्स। अब रॉ मटेरियल्स क्या होता है, ये जितनी भी चीजें कंपनी हो गया, इंडस्ट्री वगैरह जितने भी ये चीजें बनाती है, ठीक है, वो रॉ मटेरियल से ही बनाती है। जब रॉ मटेरियल्स की प्राइसेस बढ़ जाती हैं या गवर्नमेंट उसके ऊपर हैवी टैक्सेस लगा देते हैं, तब कंपनी क्या करती है, कोई भी मटेरियल जब वो बनाती है, बनाने के बाद वो जब सेल करती हैं तब उसके ऊपर क्या करते हैं, वो अपना मुनाफा कमाने के लिए उसकी प्राइस को और बढ़ा देता है। प्राइस बढ़ने की वजह से फिर उस चीज की कीमत जो होती है वो बढ़ जाती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन उसको हम नाम देते हैं। कि जब कॉस्ट बढ़ती है किस वजह से, रॉ मटेरियल की वजह से, तब कंपनी उसके ऊपर क्या करती है, अपना मुनाफा करने के लिए तब वो चीज एक महंगी बेचती है, तब उसको हम क्या कहते हैं, इन्फ्लेशन यहाँ पे शुरू हो जाती है। तीसरा है इंक्रीज इन द एम्प्लॉय सैलरी। जब क्या होता है, गवर्नमेंट जो उनके पास ऑलरेडी सैलरीज बढ़ा देते हैं, सैलरीज बढ़ने की वजह से फिर उनके पास परचेजिंग पावर ज्यादा हो जाती है। जब परचेजिंग पावर ज्यादा हो जाती है तो उनके साथ साथ और डिमांड्स भी बढ़ जाते हैं। ठीक है, जब वो मार्केट में जाते हैं उनके पास ज्यादा पैसा होता है, तब वो क्या करते हैं, हर एक चीज को हाई लेवल कीमत के ऊपर वो ले सकते हैं। ठीक है, फोर्थ नंबर पे क्या आता है, फोर्थ नंबर पे आता है करेंसी डिप्रिसिएशन। इसका ये मतलब है कि आपकी जो करेंसी है, लाइक हमारी पाकिस्तान की करेंसी यूरोपी है, जब उसकी वैल्यू में क्या हो जाता है, कमी आ जाती है। ठीक है, लाइक आपको मैं एक आसान एग्जांपल से समझाना चाहता हूँ कि अगर आज आपके पास 10 रुपए हैं तो कल अगले वाले टाइम में तकरीबन 2 साल 3 साल उसकी जो कीमत है वो तकरीबन 1 रुपये के बराबर नहीं होगी। ठीक है, यहाँ से इसको क्या कि आपकी जो करेंसी की वो डिप्रिशिएट हो गई, इसकी वैल्यू कम हो गई। ठीक है, यही तो मैं अभी वीडियो के शुरू में ये कहा था कि पहले क्या होता था कि आपकी कंट्री का हर एक कंट्री का पहले मतलब एक चीज आपको अगर 1 रुपये में मिलता है तो आप क्यों 100 रुपये, क्योंकि इससे आपकी जो करेंसी है वो क्या कि डिवैल्यू हो गया, उसकी कीमत में क्या हो गया, डिप्रिसिएशन आ गया। ठीक है, अब 2 कंट्रीज में आप लोगों को नाम बताना, एक होता है वेनेजुएला, दूसरा होता है जिम्बाब्वे। वेनेजुएला के अंदर इन्फ्लेशन इतनी बढ़ गई कि तकरीबन 5 करोड़% हो बढ़ गया। ठीक है, उन्होंने साथ ही साथ जिम्बाब्वे का, तो उन्होंने जो नोट्स छापना शुरू कर दिए। जिम्बाब्वे के अंदर तो एक नोट्स उन्होंने $1 मिलियन का भी बना हुआ, 1 ट्रिलियन का नोट भी बना। अब जिम्बाब्वे का जो 1 ट्रिलियन नोट्स था, ठीक है, वो भी तकरीबन $1 के बराबर था। तो अब यहाँ पे अंदाजा लगाएं, लाइक अभी पाकिस्तान का तकरीबन 280 रुपए $1 के बराबर, उनका जो करेंसी था वो इतना वैल्यू। अब ये होता क्यों है, जब यहाँ पे हमारे पास प्रिंटिंग जो होती है मनी का वो ज्यादा हो जाती है, जब हम ज्यादा प्रिंट करते हैं मनी को, तब वहां पे आपकी जो करेंसी की जो वैल्यू हो वो क्या हो जाती है, वो गिर जाती है। और इसको दूसरे लब में आप कह सकते हाइपर इन्फ्लेशन, कि आप अगर कोई चीज खरीदने जाते हैं, लाइक अगर आप
روٹی خریدنے جاتے ہوں، تنور کے پاس آپ جاتے ہو، وہاں سے اگر آپ کیا چاہتے ہیں، آج کل تو ہمیں 50 روپے ملتے ہیں، ایک وقت آئے گا جب آپ اس کے پاس جاتے ہو تو آپ کے پاس 1000-2000 روپے میں آپ کو ملے گا. تب کیا ہوگا؟ یہ ہوتا ہے ہائپر انفلیشن. تب یہاں سے بھی انفلیشن آ جاتے ہیں کہ جب آپ زیادہ منی پرنٹ زیادہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اس کے بعد آج کل میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ حالات شیئر کروں گا کہ آج کل پریزنٹ ڈے میں کیا ہوتا ہے. لائک ان دا ورلڈ، لاک ڈاؤن جب آیا تقریباً 2020 میں، تب بہت ساری کنٹری نے جب لاک ڈاؤن لگایا، لاک ڈاؤن لگانے سے کیا ہوگا؟ جو انفلیشن تھا پوری دنیا میں وہ کم ہو گیا. وجہ کیا تھا کہ جب لوگ باہر نہیں آتے تھے، ان کا ڈیمانڈ جو تھے وہ کم ہو گیا، لوگوں نے اسپینڈنگ کم کر دیا. اسپینڈنگ سے جب وہ کم ہو گیا تب انفلیشن کیا ہو گیا؟ نیچے آ گیا. ٹھیک ہے. اب ایک سوال ہے، اگر چلو یہ 0% پہ ہم انفلیشن کو رکھتے ہیں، بالکل 0%، کہ نہ انفلیشن بڑھے گی نہ کم ہوگی. اب کیا ہم تو یہی سکامن سوچتے ہیں کہ اچھی بات ہے، یہاں پہ جب انفلیشن کیا ہوگی، ختم ہوگی، نہ بڑھے گی نہ کم ہوگی تو بیسٹ ہوگا ہمارے لیے. لیکن اس کے کچھ نقصانات میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. جب انفلیشن 0 پہ رہے گی، نہ بڑھے گی نہ کم ہوگی، جو کمپنیز ہوگی، جو امپلائز کی، ان کی سیلری نہیں بڑھے گی. ٹھیک ہے، ایک یہ ہے. دوسرا، جو آپ کا بزنس سیکٹرز ہے وہ کیا ہوگا؟ وہ انویسٹمنٹ نہیں کرے گا. اسی لیے نہیں کرے گا جب آپ کو پتا ہے کہ جب یہ 10 روپے کا آج جو ویلیو ہے وہ اگلے 4 سال تک بھی وہی رہے گی، تو تب وہ کیا ہوگا؟ بزنس میں کوئی پیسہ نہیں لگائے گا. ٹھیک ہے. نیکسٹ، جو دوسرا آپ کا جو امپلائمنٹ لیول ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ وہ ختم ہو جائے گا. ان امپلائمنٹ زیادہ ہو جائے گا، بے روزگاری زیادہ ہو جائے گی، لوگ پیسے انویسٹ نہیں کریں گے، بزنس سیکٹر نیچے چلا جائے. تو تب یہاں پہ کیا کرتے ہیں، ہر ایک کنٹری اپنا جو انفلیشن لیول ہے وہ 2%, 3% اس لیے رکھنا چاہتے ہیں. ایک بندہ، ایک انویسٹمنٹ، ایک کمپنی والی سوچتی ہے کہ اگر میں کوئی پیسہ انویسٹ کروں تو اگلے سال یا اس سے اگلے سال مجھے کیا کچھ فائدہ ملے گا، مجھے منافع ملے گا. اچھا، ابھی میں آپ لوگوں کو ایک اور چیز بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ انفلیشن سے اور انمپلائمنٹ اور انفلیشن کے بیچ میں جو گیپ ہے وہ فلپس کرو. مطلب میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کی انفلیشن بڑھے گی تو آپ کی بے روزگاری کم ہوگی. جب آپ کی انفلیشن کم ہوگی تو آپ کی بے روزگاری بھی کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. یہ حقیقت ہے، یہ فروع ہے کہ مطلب آپ کی انفلیشن، جب میں نے کہا تھا اس سے پہلے کہ جب آپ کی انفلیشن نہیں ہوگی تو بے روزگاری بے شک بالکل بڑھے گی. تو جب انفلیشن اتنا زیادہ بھی نہیں، مطلب نارمل بات تک. اچھا، دوسرا ایک بات یہ ہے کہ اگر آپ بیسٹ لیول آف انفلیشن کیا ہوتا ہے، مطلب ہر ایک کنٹری، ڈیولپڈ کنٹریز ہمیشہ 2% رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. نہ وہ اسے زیادہ رکھتے ہیں نہ اسے کم رکھتے ہیں. ٹھیک ہے. 2% پہ آس پاس رکھتے ہیں. جب اسے زیادہ ہو جاتی تو اس کو کم کرتے، جب اسے کم ہو جاتی تو اس کو زیادہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اب کنٹرول کون کرتا ہے انفلیشن کو؟ کون کنٹرول کرتا ہے؟ ٹھیک ہے. ہمارے پاکستان میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس کو کیا کرتا ہے؟ کنٹرول کرتا ہے. وہ کیسے کنٹرول کرتا ہے؟ مثال کے طور پر جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے وہ اس کو انٹرسٹ ریٹ کے ساتھ کنٹرول کرتا ہے. جب وہ کیا کرتا ہے؟ انٹرسٹ ریٹ کو کم کرتا ہے. انٹرسٹ ریٹ مطلب سود کو وہ کم کرتے ہیں. لوگ کیا کرتے ہیں؟ زیادہ پیسے کیا کرتے ہیں؟ لون نکالتے ہیں بینکوں سے. کیا کرتے ہیں؟ زیادہ پیسہ کیا ہو جاتا ہے؟ سرکولیشن میں آ جاتا ہے. تب آپ کی انفلیشن کیا ہو جاتے ہیں؟ بڑھ جاتی ہے. اگر اسٹیٹ بینک کیا کرتا ہے؟ اس انفلیشن کو کیا کرتا ہے؟ کم کروانا چاہتا ہے. وہ انٹرسٹ ریٹ کو زیادہ کروا دیتا ہے. زیادہ کرنے سے کیا ہو جاتا ہے؟ لوگ سارے پیسے آ کے بینکوں میں رکھنا چاہتے ہیں. آپ کی اکانومی میں، سرکولیشن میں کیا ہو جاتا ہے؟ پیسے کم ہو جاتے ہیں. تو تب یہ سے کیا ہو جاتا ہے؟ آپ کا انفلیشن کم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. بڑھتی ایک یہ ہو جائے جب آپ پرنٹ منی کو زیادہ پرنٹ کروا دیتے ہیں تو آپ کی پرنٹ منی سے پھر کیا ہو جاتا ہے؟ پرنٹنگ منی اگر لو رکھو گے تو آپ کا انفلیشن بھی لو ہوگا. اگر پرنٹنگ آف منی اب زیادہ رکھو گے تو تب آپ کی انفلیشن بھی کیا ہو جائے گی؟ بڑھ جائے گی. ٹھیک ہے. اب اس کے آخر میں ہم کنسیکوینسز پہ آتے ہیں. اس کا نتیجے پہ کیا آتا ہے؟ نتیجے پہ جب ہم آتے ہیں کہ یہ اوور آل یہ نیگیٹو امپیکٹس ہوتا ہے. انفلیشن کیا کرتا ہے؟ اکانومی کو ہٹ کر لیتا ہے. ٹھیک ہے. جب زیادہ ہو، ٹھیک ہے، جب زیادہ ہو تو آپ کی اکانومی کے لیے بہت نقصان دہ ہے. کیونکہ اگر آپ کوئی ویلیو کو اسٹور نہیں کر سکتے اکانومی کے اندر، مطلب اگر آپ رکھنا چاہتے ہو تو آپ کو مزید آگے سوچنا پڑتا ہے کہ اگر اس کو اکانومی کو میں اس کو اسٹور نہیں کروانا چاہتا، اس سے بہتر ہے میں کوئی گولڈ لے لوں یا کوئی ریئل اسٹیٹ میں پیسے انویسٹ کروں. تو اس انویسٹمنٹ سے کیا ہو جاتا ہے؟ لوگ کیا کرتے ہیں؟ فیوچر میں پریڈکشن لگاتے ہیں کہ اس پیسے لگانے سے میرے پاس پیسے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسی وجہ سے لوگ اس کے اندر زیادہ سوچ سمجھ کے مطلب ڈیسیشن لیتے ہیں. تو آپ لوگ بھی بتائیں اس کمنٹ سیکشن میں کہ آپ لوگوں کو مطلب اس ویڈیو کو کیسے لگی. اگر اچھی لگی ہیں تو آپ لوگ اس ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹ میں بھی اپنا رائے کا اظہار کریں. تھینک یو.